يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولد فلا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما تمام تعریفوں سبحی حمد ثنا اللہ رب العالمین کی ذات کی دعائیں جکو تمام سامنے جو خالق ہے مالک جن جی قدرے قدرت کے اندر ہے پوری کائنات کی حقیقی شان شاید حکومت جن جی درجہ سبھی جا سب محتاج نیاز بندن رب جی وہ ذات جلا بے نیازا بے پرواہ اللہ کن وٹ کو مجبور کونے لکھیں کروڑیں بلکہ بے شمار درود و سلام امام الانبیاء خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دی ذات گرامی جی متھا سورہ لقمان یہ آخری رکوع میں مختصر تلاوت کئی آ رب سائیں کا دعا ہے اللہ سے صحیح حقدار بیان کر یہ توفیق عطا فرمائے انہیں کھان بعد رب العالمین مکھی وہاں سبنی کی انہیں کے متھا عمل کر یہ توفیق عطا فرمائے ان مختصر آیت کے اندر رب العالمین اساں تمام جمی انسان کی پنجی ذات کا رجا جو بے نمبر تے قیامت کے دہاڑے انہیں دردناک دہاڑے کھان اللہ تبارک تعالیٰ اساں تمام کے رجا جو ٹے نمبر تے اساں تماں جی وڈے نے ملا جن جی آزمائش ہے دنیا جی جکا حیاتی ہے انہی دے متعلق اللہ اساں کے خبردار کیو چوتھے نمبر تے اساں تماں جو ازلی دشمن جو شیطان ہے اللہ انہی کا ڈر جا رہو سب کھاں پہنا اللہ پنجی ذات کھاں انہی کرے لے جا رہو تو جن کی دل میں اللہ جو خوف ہوں گو اللہ جو ڈر ہوں گو تقویٰ ہوں گی پرہیزگاری ہوں گی تو انہیں کھئی آخرت جو خوف ہوں گو اوہی انسان دنیا کے دوکھے کا بچی سکے تو کوئی انسان میں ابلیس شیطان کے شر کا بچی سکے تو انہیں دینا سب کا پہنا اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات جو خوف آ رب کی تقویٰ ہے یہاں ایتری تو ضروری ہے پرہیزگاری تقویٰ اللہ جو خوف جو اللہ وقت جتنے عزت جو سببات صرف یا تقویٰ ہے
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. رب تو فرمائے گا اے انسان مو کے دم پر تے ہدا اور تما پیدا کرے وا او تو ہمیں ذات کو ایک بلا پاڑا میں لا رکھا تو تا تو ہت دے پھر سنا مقصد کی گال بدھائی عزت کانے بلکہ اللہ رب العالمین کنے عزت پرہیزگار کیا متقی کیا تجھے کرے رب العالمین فرمایا ایوہ الناس اتقوا ربکم تقوا اختیار کر جو بچارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما اللہ جو پیغمبر ہے اللہ اللہ تبارک تعالیٰ شروع یا اللہ تبارک تعالی جمی انسان کے حکم کے یا ایھا الناس اتقوا ربکم او انسان او محمد رب العالمین کا پھلو امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے یا ایھا النبی اتق اللہ مجھے ربانن کے بتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مجھے رب کی تقوا اختیار کر مجھا دوستو اساتما جو عقیدہ اللہ نے قرآن جو فرمانا عزت کے لیے تھمیا قل اللہم مالک الملک تو
آدم علیہ الصلوۃ والسلام جا پتڑا عمر تے ہکڑی ابو ہکڑو ہکڑو حابیل لو کا دیتا بھئی پتر ہکڑو متقیا جو متکبر رہا اے کرے تو مکھے قتل کدے تا آؤں تو جے نے قتل دے معاملے میں تو جے طرف ہتھ کو ہڑ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تو تہی مجھے واتا تو انہی تے ہلو ایندن اللہ رب العالمین جب دوستو کسا تمہاری نے تقویٰ جہی نعمت سو نوا دے انہیں کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ سو تمہارے خوف لیا جو آخر چیز لیا قیامت انہیں جو منظر رب العالمین بدھائیں یا ایہ الناس تقو ربکم وخشو یومن لا یجزی والد عن ولد ولا مولود هو جاز عن والده شیئا خبردار انہیں جہاد خان جو کہ چاہے وہ مبین پنجے پتر کے کم نہیں دو اے نبی علی پتر پنجے بیج کم نہیں دو یہ منظر اللہ ساتھ آگے آخر دے بدھائے تو تین پتر جو رشتوں چاہے محبت کے ذریعہ پر وہ منظر اڑوا تین پجے پتر کا پوچھدو کی رہی پتر پجے پی کا پوچھدو ہر ایک کے پرجی لگ لگ اللہ کی ذات کا دے رہے اے رب العالمین نے آخر دے بیاد کا دے جانی رب دے سامو بہنوں پدو تو ایو خوف دے کی دل میں اللہ جو دو وہ انہیں جہائے دے منظر کا وہی دے دو رب العالمین نے پنجے متقی بانے کی نشانی بدھائے تو وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى وَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى اللہ متقی کی نشانی بدھائے تو تجھے دل میں ہمیشہ یا خوف ہے پریشانی رہ دیا تم کے پالی دا اللہ کے سامو بھی کرے مجھے جگہ اللہ ہی زندگی ملیا مجھے میں زندگی جو حساب ہو اج اسا کی یہ خوف آئے چوران رات جو چوری تو کرے چھاجے کرے تو مجھے کو نسے نہ وری کہ طاقت اور پاتھاری دارت چوری کھڑی دو تو مجھے پٹھ بھرائی کرے سارا وٹھے دو نا اللہ جو خوف آئے نا دیجے لکھا دو محتاجن کا نہ ہے خوف تا
بے پرواہ جو خوف کو نہیں یا تقوا ہے یا پرہیزگاری ہے اللہ کو بدھائے تو پرہیزگار آہے ہی ہو وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى وَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى اللہ رب العالمین نے فرمائے انہیں یہ دل کے اندر ہمیشہ یا پریشانی خوف رہندا تم کے رب العالمین دے سامنے بیٹھا اے مکھے زندگی دے حساب و کتاب دین اللہ انہیں خوف دے کرے وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى انہیں نفسانی خواہش دے مٹھاں قابو پائے دے اللہ پوری زندگی محفوظ یہ خوف کہیں دل میں آ جن کی دل میں اللہ جو خوف ہے جو متقی پرہیزگار اللہ خبردار کر دیا وكل انسان عجب الله طائره في امن ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا ادراك كتابه تنبه بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن زل فانما يضل عليها ولا تزر وازره وزر اخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا خبردار يا معشر الجن والإنس ألم يعدكم رسلكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا إننا فرمانا جنا إنسانا كان الله لي سوال أدور أيها فريشان هو شمدا بأمر حمد قوايا شمد آيات أحكام ما كي كون كون اتايو شاهد درد لا عذاب كما كي رب العالمين جو قرآن گواہ تک پانچے مطام گواہی کریم جو قانو شہدنا علا انفسنا وغرتهم الحیات الدنیا وشہدو علا انفسهم انہم قانو قافلین شبودا اللہ دنیا دی حیاتی اکھے برباد کرے جو سو اللہ تو کے دنیا میں خبردار نہ کہیں اللہ رب العالمین تو کوئی دنیا میں خبردار کرے ہو تو دنیا کی حیاتی دکھ تھے ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا خبردار یہ دنیا ٹھگی درا بتا تو کہے ٹھگے نہیں اج دنیا کے دھوکے کی ترقی کرے نہ اللہ کے رسول کی سنت کی پرواہ کئی نہ اللہ کی آیت نہ احکام کی پرواہ کئی نہ تو کہ آخر جو یہاں ہو یاد تھو تو دنیا کے مگن کے اندر ایک روزی کے دھوکے کے اندر جو تو کھایا ہر شے بھرتی ہے پر رب العالمین کدو مہربان ذالک علم لک ربک مہلک القرا بظلم واہلھا غافلون رب العالمین فرمائیں گے تم جو رب اہلو نہ ہے یہ نہ ہے جو ہے وہ تھکیں علاج وارا بے خبر ہوتے ہیں بھائی اللہ انہوں نے عذاب کرے
پروردگار تیرا پنجی حجت قائم کرے تو ان کا پوند کو اللہ کی نافرمانی کرے تو انہیں تے اللہ عذاب کرے تو میرے جڑے اللہ جا متقی بنا جڑے دنیا دے زندگی دے دھوکے کھا بچن انسان دنیا دے اندر اللہ ان کی نشانی بدھائے تو اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى انہیں یہ دل میں جو خوف ہوا اللہ کے سامنے ہوا اج کا مکھے رب زندگی دنیا میں مکھے حساب کتاب دے انہیں جے کرے اللہ تو فرمائے انہیں خوف دے کرے ونهى النفس عن الهوى یہ نعمت اللہ نے دیوان نہ کہیں دیوان نے اک کا جی نعمت کل یہ زبان ہے پورا ادا کہیں جا دل پورے نہیں لا کو پانے کوڑے گا اللہ نے لا دینا کہ تو بڑے دیو نہیں کر جانور ہے نا تو چھوڑی دے سے پنی پرائی کنک کھائیں دو انہیں کہ خبر ہے تو میں جان دو گیا چھوڑ میں اکل ہی کونے تو کہ اللہ اکل ننوا تو بے اللہ شیعت موک لیا کہ جو پیارو کرم پر اللہ موک لیا انہیں خواب تو بدھی اڑ بدھی کری تو اللہ جے قانون کے پٹھی پویا چھڑائے من چاہے زندگی بسر کری چاہتے تو بے دنیا میں عزت ملنی ومن آرد عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا اللہ کو فرما کر جائے گا سانجی نصیحت کا اعراض کرو رب فرمائے تب بس سزا ہکڑی سزا دنیا کی بھی سزا آخرت کی دنیا کی سزا سا رب تو فرما کے زندگی تنگ کرے چھڑی دا سی اے قیامت جی جاڑے اکھن کا اندھو کرے اتارے نا ہانے رب جی سامنے فریاد کرے اسے قال رب جن عشرتنی عما وقد مبت وزیرا تو جا اللہ دنیا میں تما اکھن مارو اجنو کے اکھن کا اندھو کرے چھو تھائی رب چھا جواب دی جو قال قلالک تم کا آیا تنا فتسی کہا وقلالک اليوم تنسا اللہ فرمائے دو تم دنیا میں مجھے آیت تنسا تو کھے نصیت کرنی دی این دو انہیں کھے بھرائے یا اصحاب تو کھے بھرائے چھو خدا جا پانا رب اج وقت ننوا جو بجائے سا تمام نے آخر سے دیارے پشتائیوں اے پریشان کیوں انہیں کہا اللہ اج موکو ننوا مجھے رب جی تقوی اختیار کریوں پرہیزگاری کریوں اللہ جی احکام جی مطابق مجھے زندگی بسر کریوں تا دنیا با سا جلا نعمتا تا آخر تا نعمتا ورنہ وقت ونجائے جو انسان کو پشتائیں پشتائیں جو کو ہے جو بنائیں ان تقول نفسي يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وان كنت لمن الصاغرين انا فرمان جاري عذاب رشي کرے چھاچندا ہائے ارمان ہائے افسوس تا اللہ دے حق دے اندر کوتائی کئی اتھے تے مزا کئی مستی کرن وارن ماسی اج جو افسوس کرے تا ساوڈا حق تا آیو ہو اللہ جو دین تائے ہو پر اساں لکھی مذاق میں مسری سمجھو تھا او تقول لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین اے انہیں جارے چھا چاہتا مجھا اللہ کاش یکنے رب موکھے بھی ہدایت کرے ہاں تا آؤں بھی متقل ما تھا ہاں او تقول حین ترم عذاب لو انلی کرتن فاکون من المسنین اے انہیں جارے عذاب تھی کرے چاہتا کاش ہتنے پھر موکھے واپس موٹائے ونے ہاں آؤں متقی پہدگار نے کو کرما جہاں رب چھا جواب نہیں بلا قد جاد کا آیاتی فقذب تبہا وستقبرت وکنت من الکافرین اللہ فرمائے تو تکو کور ہوئے مجھو آئے تو احکام کو تینو تو تو تنجے منیا کھان تکبر کرو اج تو عید کاش مکہ ہکڑو پھر واپس موٹائے ہو جا خدا جا بانا کہ اللہ ساتھ ماں کے وقت میں نواہ رب جی نعمتا انہیں ماں پہنے اللہ جی تقوی اختیار کروں پہیدگاری کروں آخر جی نیہارے جی تیاری کروں آخر جی ساتھ ماں جو دشمن جی جلا رب فرمائے دے جو کھوا ہو ابلیس شیطان دا جی رات نیہ ساتھ ماں کے گمراہ کرنے کوشش میں
تیرے دیا خان انسان کی عدالت میں جو کہ ان الفاظ کیا اج رب جو قران موجود ہے لیکن اسی بے خبر ہیں هو پنجي محنت میں رات نہیں لگو تو اساں تماں کے گمراہ کر دلا لیکن انسان غفلت میں آ جب رب لعنت جو توق وجي کرے آسمان ما تڑے کبھی اللہ کے عرض کے انتقال انظرنی الى يوم يبعثون اللہ مکھے قیامت تے مہلت دے اللہ فرمائے قال انك من المنذرين تو قیامت تے مہلت ہاں تو رب دے قران پڑھی سورہ اعراف تو غور کر اساں تماں انسان جی عدالت میں لفظوں کیا کہا قال بما اغويتني لا اقودن لهم صراطك المستقيم مجا الله ما تجھے صراط مستقيم تے نہیں کریں کہ گمراہ کرن دی کوشش کندی فرمایا آتی ہم من بین ایدیم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین مجا الله مانجے اللہ کا پویا کا سجے کا کھبے کا چینی پاسن کا مان کے گمراہ کر دی کوشش کر دی ای اکثر تو پنجا شاکرین مانا نہ سدے یعنی نعمتوں تو جو استعمال کدا ای فرمان برداری مہدی کدا آئے کو نہیں گھنا رب جا فرمان بردار یا نا فرمان پر رب العالمین جو فیصلو پنیا چاہے قال اخرج منها مقسوما مدحورا لمن تبعك منهم لاملأن جهنم منكم اجمعين اللہ فرمائے تو مجھے آسمان ماں نکری ون او جب تو جی تابیداری کری ماں تو ساگت جہنم نے ہر تو ساتھ رب خان دعا کرے تو اللہ تبارک تعالی مجھے سماعت اپنی کے تقوی پرہیزگاری کی نعمت سے نوازے آخر جو فکر اللہ نصیب عطا فرمائے نہ دنیا کے دکھ کا اللہ سے تمہاں کے بچائے لین ابلیس شیطان کے شر کا اللہ بچائے ان کے بچان جو اللہ رب العالمین کو طریقو بدھائیوا ومن یعش عن ذکر الرحمن نقید له شیطان فقره قریب جن اللہ تو فرمائے انسان اساں جے ذکر کو غافل تھی دعا تے شیطان جو ساتھی تھی مجھا دوستو اللہ جو ذکر کردا سی رب دی یاد ہوندی اللہ دی بندگی عبادت ہوندی تے شیطان اساں تاں تے حاوی کون تھیندو رب کھا دعا کہ جکی چند کلمات رب العالمین چورایا اللہ مکھے وا سمجھی کے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے وا آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین